الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال. الله الله يا ربي يا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. پروگرام بندوں کے حقوق کی ایک اور کڑی لے کر آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کا ہمارا عنوان ہے علماء کے حقوق. میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت ابھی تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی وحدانیت کے سلسلے میں تین شہادتیں اور تین گواہیاں نقل کی ہیں کہ اللہ تعالی کی توحید اور اس کی وحدانیت کی تین عظیم شہادتیں ہیں، تین عظیم گواہ ہیں. سب سے پہلا گواہ تو خود اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو، اللہ گواہی دیتا ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. دوسری گواہی فرشتوں کی، والملائکتو، اللہ کے فرشتے بھی اللہ کے وحدانیت کی گواہی دیتے ہیں، اللہ کی توحید کے شاہد ہیں. تیسری گواہی اور تیسری شہادت اللہ تعالی نے اہل علم کی ذکر کی اور کہا وَأُولُ الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. اس سے علم والوں کی فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ اہل علم، علماء اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے داعی، توحید کے علم بردار، توحید کے شاہد اور توحید کے گواہ ہیں. اور کیوں نہ ہو، علماء کرام کا طبقہ وہ طبقہ ہے کہ جو انبیاء علیہم السلام کا وارث کہلاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، العلماء ورثة الانبیاء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. آپ نے فرمایا کہ علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، وراثت علم، جو علم انبیاء اور رسول علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی جانب سے ملتا ہے، انبیاء کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اس علم کے وارث امت کے علماء ہوتے ہیں، اور اسی لیے وہ امت کا سب سے بہترین طبقہ کہلاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے ہیں اور قرآن سکھاتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن پڑھاتے ہیں. چونکہ علماء اس امت کا سب سے بہترین طبقہ ہے، اس لیے دنیا میں بھی ان کے لیے رفعتیں ہیں اور آخرت میں بھی رفعتیں ہیں. دنیا میں بھی ان کے لیے بلندیاں ہیں اور آخرت میں بھی ان کے لیے بلندیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. اللہ تعالیٰ ایمان والوں اور علم والوں کے درجات کو بلند کرتا ہے، اور یہ بلندی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. غزوہ احد میں جب شہداء کی کثرت کی وجہ سے ایک ایک قبر میں کئی کئی شہداء کو دفن کیا جا رہا تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اہل علم کی فضیلت بتانے کے لیے صحابہ سے فرمایا قدموا اکثرهم قرآنا، کہ ان شہداء میں جسے زیادہ قرآن یاد ہے سب سے پہلے بغلی خبر میں انہیں رکھنا. ظاہر بات ہے قبر میں نعمتیں ان کی منتظر ہیں، انعامات ان کے منتظر ہیں. اس لیے آپ نے کہا جس کے پاس قرآن مجید کا زیادہ علم تھا انہیں بغلی خبر میں رکھنا اور انہیں سب سے پہلے تدفین میں مقدم رکھنا. علماء دین کے محافظ ہوتے ہیں، دین کے امین ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطنین وتأویل الجاہلین. آپ نے فرمایا کہ اس علم کتاب و سنت کو اس امت میں سے وہ لوگ علم کتاب و سنت کے حامل بنیں گے جو اس امت کا سب سے بہترین طبقہ ہوگا، جو اس علم کو اٹھانے کے بعد اس دین کے اندر جو غلط افکار و نظریات، بدعات، خرافات کی آمیزش ہو چکی ہوگی، دین کو اس آمیزش سے پاک کریں گے. اس طرح علماء دین کے محافظ ہوتے ہیں. انہی سب فضیلتوں کی بنا ساری امت پر علماء کے تئیں کئی حقوق واجب ہوتے ہیں، ان حقوق کی ادائیگی امت کے ایک ایک فرد پہ ضروری ہے. سب سے پہلا حق تو یہ ہے کہ علماء کی عزت کی جائے،
علماء کی توقیر کی جائے، علماء کا احترام کیا جائے، ان کی شان میں کسی بھی قسم کی بے ادبی نہ ہو، کسی بھی قسم کی گستاخی نہ ہو، اور یہ یاد رہے کہ علماء کی عزت حقیقی معنوں میں علم کی عزت ہے، علماء کی توقیر حقیقی معنوں میں علم کی توقیر ہے، علماء کا احترام حقیقی معنوں میں علم کا احترام ہے. جو علماء کی شان میں گستاخی کرتا ہے حقیقت میں وہ علم کے ساتھ گستاخی کرتا ہے. امام مالک بن انس رحمت اللہ علی، جو امام دار الحجرہ کہلاتے ہیں، خلیفہ عباسی ہارون رشید نے امام مالک بن انس رحمت اللہ علی سے ایک مرتبہ درخواست کی، کہا کہ اے امام مالک، میرے پاس دربار میں آئیے، میں آپ سے آپ کی کتاب موطا کی حدیثیں سننا چاہتا ہوں. حدیث کی مشہور کتاب ہے موطا، جو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے لکھی. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، کہا کہ اے امیر المؤمنین، علم کی توہین مت کیجئے، علم کی توہین مت کیجئے. علم کو اپنے پاس بلایا نہیں جاتا ہے، بلکہ علم کے پاس جایا جاتا ہے. کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا ہے، پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے. لہذا علم کی توہین نہ کریں امیر المؤمنین. یہ سن کر خلیفہ عباسی ہارون رشید از خود امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری دیتے ہیں. قربان جائیے، کیسے علماء تھے یہ اور کیسے حکمران تھے یہ. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین علماء کی کس قدر عزت کرتے تھے، علماء کی کس قدر توقیر کرتے تھے، اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے. یہی خلیفہ، خلیفہ عباسی ہارون رشید ایک مرتبہ اپنے محل کے بالا خانے میں اپنی لانڈی کے ساتھ تفریح کر رہے تھے، دیکھا کہ ایک ہجوم ہے، بھیڑ ہے، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جمع ہیں. ہارون رشید نے معلوم کیا کہ یہ ہجوم اور یہ بھیڑ کس لیے جمع ہوئی ہے. تو ہارون رشید کو پتا چلا کہ عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ آئے ہوئے ہیں، ان سے ملاقات کرنے کے لیے، ملنے کے لیے پبلک ٹوٹ پڑی ہے. عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ دوسری صدی ہجری کے بہت بڑے محدث ہیں، بڑے عابد ہیں، بڑے زاہد ہیں. تو ہارون رشید کو پتا چلا کہ یہ بھیڑ جو جمع ہوئی ہے ایک بڑے عالم کا استقبال کرنے کے لیے اور ان کے علم سے استفادے کے لیے. تب خلیفہ عباسی ہارون رشید کے ساتھ ان کی جو لونڈی تھی، لونڈی نے ایک بات کہی کہ بادشاہ صحیح معنوں میں آپ نہیں، بادشاہ صحیح معنوں میں وہ ہے جو لوگوں کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے. یہ دیکھیے، ہمارے اسلاف میں اہل علم کی یہ عزت تھی، یہ احترام تھا، یہ توقیر تھی. آج بھی عزت ہونی چاہیے، یہ امت کبھی اہل علم سے خالی نہ رہی. آج بھی علماء ہیں، حق پرست علماء، حق شناس علماء، حق گو علماء موجود ہیں. ان علماء کی عزت ہونی چاہیے، توقیر ہونی چاہیے. عزت و احترام سے ہٹ کر کچھ اور حقوق ہیں جن میں سر فہرست ایک عالم کا حق یہ بھی بنتا ہے کہ آپ کسی عالم سے فتویٰ پوچھتے ہیں، مسئلہ پوچھتے ہیں، تو ضروری نہیں کہ ہر مسئلے کا جواب آپ کو اس عالم کے پاس ملے. علم کی شان ہی یہی ہے، وفوق کل ذی علم علیم. اس دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں جو یہ کہے کہ میرا علم 100% مجھے حاصل ہے، کوئی شخص ایسا نہیں. کوئی نہ کوئی فتویٰ ایسا رہے گا جو انہیں معلوم نہ ہوگا، کوئی نہ کوئی مسئلہ ایسا رہے گا انہیں معلوم نہ ہوگا. لہذا اس کا تقاضا ہے کہ آپ عالم کو حق دے کہ جو مسئلہ انہیں معلوم نہیں اس پہ وہ لا ادری کہے، مجھے نہیں معلوم. کسی سے آپ نے مسئلہ پوچھا، عالم نے لا ادری کہا، مجھے معلوم نہیں، تو آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے یہ کیسا عالم ہے، چھوٹا سا مسئلہ معلوم نہیں، ایسا نہیں کہنا چاہیے. یہ عالم کا حق بنتا ہے جو مسئلہ اسے معلوم نہیں ہے صاف کہے کہ لا ادری. امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں یہ واقعہ آتا ہے. عراق سے ایک شخص آیا امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں جبکہ وہ مدینہ میں تھے، کئی سوالات لے کر آیا، اور اس نے امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ سے یہ سوالات کیے، 40 سوالات. 40 سوالات میں سے امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ نے مشکل سے 5 یا 6 سوالات کے جوابات دیے، اور باقی 34 سوالات کے جواب میں کہا لا ادری، لا ادری، مجھے نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم. اس شخص نے کہا امام مالک، عراق کے لوگوں کے سوالات ہیں، لوگ منتظر ہیں کہ آپ کیا جواب دیں گے. امام مالک نے کہا جاؤ کہہ دو کہ مالک نے 34 سوالات کے جواب میں کہا کہ مجھے نہیں معلوم ہے. امام مالک کے لا ادری کہنے سے نہ ان کا رتبہ گھٹا، نہ لوگوں کی نظروں میں ان کا درجہ گھٹا. اس دور کے علماء بھی ایسے تھے، اس دور کی عوام بھی ایسی تھی. آج کی صورتحال یہ ہے
کہ آج اگر کوئی عالم لا ادری کہتا ہے لوگوں کی نظروں میں گر جاتا ہے. تو لہٰذا یہ بات ذہن نشین رہے کہ عالم کا حق بنتا ہے کہ جو مسئلہ اسے معلوم نہیں اس پہ وہ لا ادری کہے. قرآن نے کہا وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس کے پیچھے مت پڑو, کیونکہ کل قیامت کے روز تم سے پاس پر سونے والی ہے, پوچھا جانے والا ہے تمہارے کانوں کے سلسلے میں, تمہاری نگاہوں کے سلسلے میں, تمہارے دلوں کے سلسلے میں باس پر سونے والی ہے, پوچھا جانے والا ہے. تو لہٰذا بغیر علم کے بولنے سے شریعت نے منع کیا ہے, اور اسی لیے شریعت میں ہے لا ادری نصف العلم. کوئی شخص لا ادری کہتا ہے تو یہ آدھا علم ہوا. تو عالم کو لا ادری کہنے کا حق دیجئے کہ جو مسئلہ نہیں معلوم ہے وہ نہیں معلوم ہے. عالم کا ایک حق یہ بھی بنتا ہے کہ ایک عالم نے ماضی میں جو فتوے دیے ہیں, ماضی میں جو مسائل بتائے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آنے والے کل اس کی رائے ان مسائل میں بدل جائے, ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کا فتویٰ بدل جائے. کل اس نے جائز کہا تھا اور آنے والے کل وہ اس کو ناجائز کہے گا. کیوں؟ علم بڑھتا ہے, مطالعہ بڑھتا رہتا ہے. علم جیسے جیسے بڑھتا ہے ویسے ویسے مزید دلائل ایک عالم کے سامنے آتے ہیں. ایسے موقع سے کوئی عالم اگر اپنے سابقہ فتوے سے رجوع کرتا ہے تو اس کو بھی قبول کرنا چاہیے اور اس کو تانا نہیں دینا چاہیے کہ اس کے علم میں مضبوطی نہیں ہے اور اس کا علم ٹھوس نہیں ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہم لیتے ہیں, جڑے رہے ہمارے ساتھ. بریک سے قبل ہماری گفتگو ہو رہی تھی کہ ایک عالم کا یہ حق بنتا ہے کہ اگر وہ اپنے ماضی میں بتائے ہوئے کسی مسئلے سے رجوع کر اپنے فتوے کو بدلتا ہے تو اس کو خوش دلی سے قبول کرنا چاہیے, اور یہ ہمارے علماء سلف کی روش رہی ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ مصر گئے تو مصر جانے کے بعد انہوں نے اپنے بہت سارے سابقہ فتووں سے رجوع کر لیا تھا. یہی وجہ ہے کہ آج مذہب شافعی کی کتابوں میں دیکھیے بہت سارے مسئلوں میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی دو دو رائے ملتی ہیں. تو یہ عالم کا حق بنتا ہے جو اسے دینا چاہیے. عالم کا ایک حق یہ بھی بنتا ہے کہ عالم پر کسی بھی قسم کا دباؤ اور پریشر نہیں ڈالنا چاہیے, اسے اپنے علم کے مطابق بولنے دینا چاہیے. کوئی سیاسی دباؤ, سرمایہ داروں کی جانب سے دباؤ, مسجد کے متولی اور سیکرٹری کی جانب سے دباؤ, مدرسے کے منتظمین کی جانب سے دباؤ, یہ علماء کی شان میں, علم کی شان میں گستاخی ہے. ایک عالم کو پوری آزادی کے ساتھ بولنے دینا چاہیے. جب وہ آزادی کے ساتھ علم کی روشنی میں بولے گا تبھی حق بات وہ کہہ پائے گا. اگر وہ دباؤ میں آ کر, پریشر میں آ کر کہے گا, بولے گا تو حق بات اس کی زبان سے نہیں نکلے گی. اسی طرح سے ایک عالم کا یہ بھی حق بنتا ہے کہ ایک عالم قوم کو عالم پر جو اعتماد ہوتا ہے اس اعتبار اور اعتماد کو مجروح نہیں کرنا چاہیے. غلطی ہو سکتی ہے, عالم بھی انسان ہے, بشر ہے, اس سے لغزش ہو سکتی ہے, کوتاہی ہو سکتی ہے, لیکن اس کی غلطیوں کو چھپایا جائے, پردہ ڈالا جائے اور اس کی اصلاح کی کوشش کی جائے. یہ نہیں کہ اس کی غلطیوں کو پھیلا کر لوگوں میں عام کر کے اس کے درجے کو گھٹایا جائے, اس کے اعتبار اور اعتماد کو مجروح کیا جائے. علماء سلف کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ اپنے کسی استاد کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے تو جانے سے پہلے کچھ رقم غریبوں میں صدقہ کرتے تھے, اور صدقہ کر کے یہ دعا کرتے تھے اللہم استر عیوب شیخی عنی, اے اللہ میرے استاد کی کمزوریوں, میرے استاد کے عیبوں کو میری نظروں سے چھپا دے, میرے استاد کی کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے, وہ بشر ہے, ان کے اندر کوتاہیاں ہو سکتی ہیں, ان کی کوتاہیاں میرے علم میں نہ آنے پائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی کمزوریاں میرے علم میں آ جائیں اور نتیجے میں میں ان کے علم سے محروم ہو جاؤں. تو ایک عالم کا یہ حق بنتا ہے کہ ایک قوم کا جو اعتماد عالم پر ہوتا ہے اس اعتماد کو ہرگز ہرگز مجروح ہونے نہ دیا جائے. اور ایک عالم کا ایک بنیادی حق یہ بھی بنتا ہے کہ سچا عالم کون ہے, بناوٹی عالم کون ہے, حق بولنے والا عالم کون ہے, بکنے والا عالم کون ہے, اس کی تمیز آپ کے اندر ہونی چاہیے. عام طور پر لوگوں کا ذہن یہ ہے, وہ سمجھتے ہیں ہر تقریر کرنے والا عالم ہوتا ہے, تقریر ان کے نزدیک علم کا معیار ہو گئی ہے. ہر تقریر کرنے والا عالم نہیں ہوا کرتا,
تقریر اور چیز ہے، علم اور چیز ہے۔ تو لہذا عالم کی شناخت ہو، صحیح عالم کی پہچان ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس سلسلے میں آپ کو باقاعدہ دعائیں کرنی چاہیے کہ پروردگارہ ہمیں صحیح علماء تک پہنچا، صحیح علم تک پہنچا۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، کہ پروردگارہ جو بات حق ہے وہ ہماری نظروں میں حق دکھا، اسے ہماری نظروں میں حق دکھا، اور جو بات باطل ہے اسے ہماری نظروں میں باطل دکھا۔ تو لہٰذا یہ شناخت ہونی چاہیے، یہ پہچان ہونی چاہیے کون صحیح معنوں میں علم والا ہے۔ اگر یہ شناخت نہ ہو، یہ پہچان نہ ہو، تو جو امت کے مقتدر علماء ہیں، جو ٹھوس علم رکھنے والے ہیں، ان پر ظلم ہوگا جب لوگ تقریر کو علم کا معیار بنا کر اچھے اچھے علماء پر محض ایک مقرر کو ترجیح دیتے ہیں۔ عالم کا ایک حق یہ بھی بنتا ہے کہ اس کے علم سے کما حقہ استفادہ کیا جائے، اس سے پوچھا جائے، اس کی جانب رجوع کیا جائے۔ قرآن مجید نے کہا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تمہیں کوئی بات نہیں معلوم ہے تو جاننے والوں سے پوچھ لو۔ تو یہ عالم کا حق بنتا ہے کہ اس کی جانب رجوع کیا جائے۔ تاریخ بتاتی ہے وقت کے حکمران، وقت کے خلفاء بڑے بڑے مسائل میں، چھوٹے چھوٹے مسائل میں علماء کی جانب رجوع کیا کرتے تھے، اور علماء کی جانب رجوع کر کے فیصلہ لیا کرتے تھے۔ اور یہ عالم کا حق ہے کہ اس کے علم سے استفادہ کیا جائے، اور ہو سکتا ہے کہ عالم کے مزاج میں کچھ ٹیڑھا پن ہو، غصے والا ہو، درشت مزاج ہو، اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو برداشت کیا جائے، اس کے مزاج کی کمزوری کو برداشت کیا جائے، اس کے پاس صبر کے ساتھ علم حاصل کیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے، تو خضر علیہ السلام پہلی شرط یہ رکھتے ہیں کہ اگر آپ میرے شاگرد بننا چاہتے ہیں، شرف تلمز حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کی پہلی شرط یہ ہے کہ آپ کو صبر کرنا پڑے گا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے صبر کا وعدہ بھی کیا، کہا میں جو بھی کروں آپ پوچھیں گے نہیں کچھ۔ موسیٰ علیہ السلام نے باقاعدہ وعدہ کیا کہ آپ جو بھی کریں گے میں آپ سے سوال نہیں کروں گا، پوچھوں گا نہیں۔ اہل علم نے کہا یہ طلب علم کے آداب میں سے ہے کہ استاد کی کمزوری کو برداشت کیا جائے، استاد کے مزاج میں درشتی ہو، اس کا مزاج درشت ہو، سخت مزاج ہو، اس کو برداشت کرنا چاہیے۔ تو حضرات، کسی بھی شخص کو، کسی بھی عالم کو اس کے ظاہری سراپے کو دیکھ کر حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، اس کے پاس علم کی وہ دولت ہے، اس کے پاس علم کی وہ دولت ہے جس دولت نے فرشتوں کو آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے پہ مجبور کیا تھا۔ آدم علیہ السلام کے پاس وہ علم تھا جو علم کے فرشتوں کے پاس نہیں تھا، اور اسی علمی برتری کی بنا اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو۔ سلف صالحین رحمت اللہ علی مجمعین میں سے کسی کا قول ہے کہ سعدات الخلق ثلاثة وکلهم خضعوا للعلم، سعدات الخلق ثلاثة وکلهم خضعوا للعلم۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں تین طبقے ایسے ہیں جنہیں سرداری کا مقام حاصل ہے، اور ان تینوں طبقوں کو علم کے آگے جھکنا پڑا، علم کی برتری کو تسلیم کرنا پڑا۔ کہا کون ہے یہ تین طبقے جنہیں مخلوقات عالم میں سرداری حاصل ہے اور جنہیں علم کے سامنے جھکنا پڑا؟ کہا سب سے پہلا طبقہ فرشتوں کا ہے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم مخلوق ہیں، معصوم مخلوق ہیں، اشرف مخلوق ہیں۔ فرشتوں کو آدم علیہ السلام کے علم کی برتری کو تسلیم کرتے ہوئے ان کے سامنے سجدہ کرنا پڑا۔ اللہ کی مخلوقات میں سے اعلیٰ رتبہ اور اعلیٰ درجہ رکھنے والی ایک مخلوق انسانوں میں سے بادشاہ ہیں، حکمران ہیں۔ آپ دیکھیں گے وقت کے حکمرانوں کو بھی علم کی برتری تسلیم کرنی پڑی اور علم کے آگے جھکنا پڑا۔ یوسف علیہ السلام کا واقعہ اس پر شاہد ہے۔ یوسف علیہ السلام، ایک وقت تھا کہ ناحق الزام لگایا گیا اور انہیں مصر کے قید خانے میں بند ہونا پڑا، کئی سال گزارنے پڑے۔ ایک وقت وہ بھی آیا کہ مصر کے قید خانے میں بحیثیت مجرم رہنے والے یوسف علیہ السلام مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے۔ حالات میں یہ تبدیلی کیسے آئی؟ کس چیز نے یوسف علیہ السلام کو مصر کے قید خانے سے نکالا؟
کس چیز نے یوسف علیہ السلام کو مصر کی جیل سے نکال کر مصر کے تخت و تاج کا مالک بنایا؟ یہ یوسف علیہ السلام کا علم، انہوں نے بادشاہ کے خواب کی جو تعبیر بتائی تھی، قحط سالی آنے والی ہے، اس تعبیر اور اس تعبیر کے ساتھ ساتھ تدبیر بھی بتائی کہ اس قحط سالی کا مقابلہ کیسے کیا جائے گا۔ بادشاہ اتنا متاثر ہوا، اتنا متاثر ہوا، اس نے کہا ائتونی بہ استخلص لنفسی، کہا کہ یوسف کو لے آؤ، قید خانے سے لے آؤ، میں اسے اپنا مقرب ترین درباری بنا لوں گا۔ یہ علم ہے جس کے آگے ایک بادشاہ کو جھکنا پڑا اور جس کو وہ مجرم کے حصے سے اس نے قید خانے میں ڈالا تھا، علم کی برتری کو تسلیم کرتے ہوئے مقرب درباری بنا لیا۔ نہ صرف درباری بلکہ اپنی مملکت کا فائنانس منسٹر جو یوسف علیہ السلام کو بنا دیا۔ سادات الخلق ثلاثہ، اللہ کی مخلوقات میں سرداری کا رتبہ رکھنے والا ایک طبقہ انبیاء و رسول علیہ السلام کا بھی ہے، اور علم کی برتری انبیاء و رسول علیہ السلام کو بھی تسلیم تھی۔ اور اس کی سب سے واضح دلیل موسیٰ علیہ السلام کا وہی واقعہ جس کا تذکرہ ابھی ہمارے خطاب میں گزرا۔ موسیٰ علیہ السلام تقریر کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، ان سے کسی نے سوال کیا من عالم الناس، زمین کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ کہنا چاہیے تھا کہ اللہ بہتر جانتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے نکل گیا میں ہوں۔ اور واقعتاً نبی ہیں تو سب سے بڑا عالم وہی تھے، لیکن پھر بھی عاجزی اور انکساری کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی، اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ جاؤ، میرا ایک بندہ ہے جو تم سے زیادہ علم رکھتا ہے۔ خضر علیہ السلام کے پاس بھیجے گئے اور موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کے علم کی برتری تسلیم کی۔ تو حضرات، علماء بڑے واجب الاحترام ہوتے ہیں، وہ جب تک ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے۔ علماء کا وجود علم کا وجود ہے، اور علماء کا خاتمہ علم کا خاتمہ ہے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ تعالی لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب العباد ولكنه يقبض العلم بقبض العلماء حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغير علم فضلوا واضلوا۔ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ علم کو اس دنیا سے ایسے نہیں اٹھاتا کہ علماء کے دلوں سے علم کو چھین لے، نہیں، ولکنہ یقبض العلم بقبض العلماء، وہ تو علم کو اس انداز میں اٹھاتا ہے، اس طریقے سے اٹھاتا ہے، علماء کو وفات دے کر دنیا سے، علماء رخصت ہوں گے، علماء انتقال کریں گے، اور جیسے عالم کا انتقال ہوتا ہے تو ویسے گویا علم کا خاتمہ ہوتا ہے، عالم کی موت علم کی موت ہوتی ہے۔ ولكنه يقبض العلم بقبض العلماء حتى اذا لم يبق عالما، یہاں تک کہ جب اللہ تعالیٰ روئے زمین پہ کسی عالم کو نہیں چھوڑے گا، سارے علماء زمین سے ختم ہو جائیں گے۔ اتخذ الناس رؤوسا جهالا، لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے اور انہی سے مسائل پوچھے جائیں گے۔ فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، یہ جاہل بغیر علم کے فتوا دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ رب العالمین ہمیں اور آپ کو ایسی گمراہی سے بچائے، اللہ کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ارجو رضاک یا اللہ۔